अस्सलाम वालेकुम। सहाफ़त के एक तालिब इल्म के तौर पर मेरा बुनियादी तौर पर मौक़िफ़ ये रहा है मीडिया के बारे में कि मीडिया एक समाज का इदारा है, ये रियासत का इदारा नहीं है। लेकिन अनफ़ॉर्चुनेटली हमें ये पढ़ाया गया कि मीडिया एक रियासत का इदारा है और रियासत के इदारे का मतलब ये है कि वो एक ताकत का महवर है और मरकज़ है, एक पिलर है रियासत का। और रियासत का जब पिलर होगा तो फिर उसके पास ताकत और इख्तियार होगा। मेरा मुकदमा ये है कि मीडिया समाज का इदारा है और जब समाज का इदारा होगा तो वो मीडिया समाज के अंदर टूल के तौर पर इस्तेमाल होगा जो समाज की इस्लाह के लिए, उसकी तामीर के लिए और उसकी वेलफेयर के लिए इस्तेमाल होगा। लेकिन अनफॉर्चुनेटली मेरा ये मुकदमा बड़े पैमाने पर तस्लीम नहीं किया गया और मेरे साथ कई और बड़े लोग हैं जिनका यही मौक़िफ़ है कि मीडिया जो है ये समाज का इदारा है, लेकिन उनकी बात नहीं मानी गई और नहीं सुनी गई। वही नैरेटिव मकबूल हुआ जिसमें ये कहा गया कि मीडिया रियासत का चौथा सतून है और बुनियादी तौर पर यह ताकत की एक अलामत है और एक बड़ी ताकत रखता है। अब उसी ताकत की अलामत ने अपने ताकत के जौहर दिखाने शुरू कर दिए हैं और ये वक्तन फ़वक्तन दिखाता रहता है। अभी तक तो बात मेन स्ट्रीम मीडिया तक थी जिसमें प्रिंट मीडिया और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया था और उसका इस्तेमाल भी टूल की बजाय वेपन के तौर पर हो रहा था। और वेपन आपको पता है कि वो तो हमेशा फिर तबाही और बर्बादी ही लाता है। अब उसकी जो अगली जो शक्ल सामने आई है वो डिजिटल मीडिया है जिसका पाकिस्तान में और ख़ित्ते में बल्कि दुनिया भर में उसका असर व नफूज़ जो है वो बढ़ता जा रहा है और डिपेंडेंसी एक तरह से डिजिटल मीडिया पे हो गई है बड़ी हद तक, हुकूमतों की, अवाम की, समाज की। तो अब जो डिजिटल मीडिया है ये हथियार से भी ज़्यादा खौफनाक बदतरीन हथियार की शक्ल इख्तियार कर चुका है। इसे बम की बजाय एटम बम कहा जाए तो ये ज़्यादा मुनासिब होगा। और इस एटम बम की तबाही के मनाज़र आप मुख्तलिफ़ जंगों की शक्ल में दुनिया में देख चुके हैं, मुख्तलिफ़ इनकलाबात जिनको कहा जाता है उनकी शक्ल में आप देख चुके हैं। जिस तरह ये मिडल ईस्ट में जो कुछ हुआ और जो कुछ दीगर ममालिक में हुआ, बल्कि ये तो यूँ आप कह लें कि सेकंड और थर्ड वर्ल्ड की दुनिया है, थर्ड वर्ल्ड के ममालिक हैं। आप फर्स्ट वर्ल्ड के ममालिक में देख लें कि किस तरह वहाँ पे मीडिया ने एक हथियार के तौर पर डिजिटल मीडिया ने काम किया और वहाँ पे तबाही फैली। बरतानिया की मिसाल आपके सामने है कि बरतानिया में एक वाक़या हुआ वहाँ पे और उस वाक़या को रिपोर्ट इस तरह किया गया कि एक प्रोग्राम था, एक फंक्शन था और वहाँ पे 2-3 लड़कियों का कत्ल हो गया और उस पर डिजिटल मीडिया में ये बात फैला दी गई कि ये इमिग्रेंट्स ने कत्ल किया है जो मुस्लिम्स हैं, जो बरतानिया में आए हुए हैं यहाँ पे। तो और उसके बाद वो बात इतनी वायरल हुई, इतनी फैली कि उसके नतीजे में बरतानिया में फसादात फूट पड़े और वो फसादात का दायरा इतना बढ़ गया कि उनको भी अपनी जो है वो सारी नज़रसानी करना पड़ी और वहाँ पे पाबंदियाँ लगीं और पता नहीं क्या कुछ हुआ। अब आप देख लें कि पाकिस्तान में क्या कुछ हो रहा है, गुज़श्ता कई सालों से आप देख रहे हैं, उसके पीछे आपको डिजिटल मीडिया की ताकत ही नज़र आएगी, उसी बम की ताकत नज़र आएगी जिसका शिकार अब पूरी दुनिया होती जा रही है। अभी आप देखें कि लाहौर में एक वाक़या हुआ पंजाब कॉलेज में, वाक़या हुआ भी नहीं लेकिन वो वाक़या रिपोर्ट हो गया डिजिटल मीडिया पर। यूँ कह लें कि एक फ़ेक न्यूज़ फैला दी गई कि एक लड़की के साथ रैप हो गया है वहाँ पे और वो जो फ़ेक न्यूज़ थी वो इतनी वायरल हुई कि उसके नतीजे में एहतजाज शुरू हो गया, पुरतशद्दद हंगामे शुरू हो गए और लाहौर से उन हंगामों का दायरा कार बढ़ते बढ़ते अब रावलपिंडी और दूसरे शहरों तक वो एहतजाज का दायरा फैल गया और वो पुरतशद्दद हंगामे हो गए हैं। पता नहीं कितने मोटरसाइकिलें, गाड़ियाँ जला दी गई हैं, बिल्डिंगें पंजाब कॉलेज की तबाह कर दी गई हैं और एक स्टूडेंट्स का जम्मे गफ़ीर है जो शहरों में दंदनाता हुआ फिर रहा है। हालांकि जो भी लोग उस मुजाहरे में शरीक हैं किसी को नहीं पता कि वो कौन लड़की है जिसके साथ ज़्यादती हुई है। वो कोई लड़की कोई सामने नहीं आई, ना कोई क्लेमर है उसका, ना कोई विक्टिम है उसका, ना कोई उसके कोई शवाहिद हैं, ना कोई ऐनी शाहिद है। एक फ़ेक न्यूज़ किसी ने एक छोटे स्टूडियो में बैठ के वो पोस्ट लगाई और उसके बाद फिर उसको वायरल करना शुरू कर दिया और वो देखते ही देखते जंगल में आग से भी ज़्यादा सूरत के साथ फैली और उसके नतीजे में आप देख लें कि अब वो झूठ इस लेवल पे बोला गया और इतना बोला गया कि अब उसको उस पे शक होने लगा कि शायद ये सच ही हो। ये वही वो गोएबल्स की जो स्ट्रेटजी है कि झूठ इतना बोलो और तसलसल के साथ बोलो कि वो सच लगना शुरू हो जाए। अब ये भी इसी तरह का एक वाक़या हुआ है कि झूठ इस लेवल पे बोला गया, इसी इतनी तेज़ी के साथ बोला गया है और इतने तसलसल के साथ बोला गया है
کہ اب عام آدمی سوچ رہا ہے کہ جو اتنے بڑے ہنگامے ہو رہے ہیں، فسادات ہو رہے ہیں، تو شاید کوئی بات واقعی ایسی ہو جو یہ کہہ رہے ہیں، حالانکہ اس واقعے کا نہ کوئی عینی شاہد ہے، نہ کوئی وکٹم ہے، نہ کوئی اس کے ورثاء ہیں، نہ کوئی ایسا کوئی واقعہ، اور جس طرح جو اس کی منظر کشی کی گئی ہے کہ جس جگہ پہ وہ واقعہ ہوا ہے وہ پاسبل ہی نہیں ہے اگر آپ اس کا حقائق کا جائزہ لیں، لیکن کہ اس کے پاس ٹائم ہے کہ وہ تحقیق کرے، وہ جائزہ لے، وہ سوچے۔ یہاں تو بس خبر پھیلی، خبر آئی اور اس کو آگے پھیلا دیا، اور اس پہ رد عمل دینے میں بھی اتنی ہی تیزی دکھا دی جتنی تیزی کے ساتھ خبر آئی تھی۔ تو یہ ایک ایسا انفارچونیٹ واقعہ ہے جو اسی جو ڈیفینیشن کا مظہر ہے جس کے نتیجے میں میڈیا کو ایک آپ نے طاقت کا اور ایک ہتھیار کے طور پر آپ استعمال کر رہے تھے۔ اب مین سٹریم میڈیا میں تو پھر کچھ رول ریگولیشنز ہیں جن کی پابندی کی جاتی ہے، کوئی سیلف سینسرشپ ہے، کوئی وہاں پہ ایک پروفیشنل لوگ ہوتے ہیں جو اس چیز کو رن کر رہے ہوتے ہیں، لیکن ڈیجیٹل میڈیا تو ہر آدمی کے ہاتھ میں ہے، وہ تو جو چاہے وہاں پہ جو کچھ کر سکتا ہے، اور اس کا سب سے زیادہ جو وکٹم ہو رہے ہیں اور اس کا جو سب سے زیادہ اس میں استعمال ہو رہے ہیں وہ نوجوان ہیں، وہ یونیورسٹی کے، وہ کالج کے، وہ سکول کے نوجوان ہیں، بلکہ بچے ہیں، چھوٹے بچے ہیں جو اس کا شکار ہو رہے ہیں۔ تو اس کے لیے ہنگامی طور پر اقدامات کرنے ہوں گے، ورنہ یہ جو ٹرینڈ ہے تباہی کا اور بربادی کا، اور سوشل میڈیا کے ذریعے تباہی اور بربادی پھیلانے کا، جھوٹ کو پھیلانے کا، اور اس کے نتیجے میں اتنے شدید رد عمل سڑکوں پر آ کر اس کا اظہار کرنے کا، یہ سلسلہ رکے گا نہیں، یہ بڑھے گا۔ اور اس کا حل کیا ہے؟ اس کا حل ہے بنیادی طور پر ڈیجیٹل لٹریسی، کہ آپ کو اپنے بچوں کو تعلیم دینا ہوگی ڈیجیٹل میڈیا کی، ڈیجیٹل میڈیا کے بارے میں باقاعدہ ایجوکیٹ کرنا ہوگا، یہ آپ کو سکولوں کے، کالجز کے کیریکلم میں شامل کرنا ہوگا، ڈیجیٹل لٹریسی کو نصاب تعلیم کا حصہ بنانا ہوگا۔ آپ اپنے طلباء کو، اپنے بچوں کو پہلی کلاسز سے ہی بتائیں گے کہ یہ جو ڈیجیٹل میڈیا ہے اس کا استعمال آپ نے پازیٹیو کیسے کرنا ہے۔ یہ جہاں پہ ایک بڑا تباہ کن ہتھیار ہے، وہاں پہ اس کو ٹول کے طور پہ بھی آپ استعمال کر سکتے ہیں، اس سے آپ بہت اچھی ارننگ کر سکتے ہیں، اس کے ساتھ آپ اپنی سوشل اپلفٹنگ کر سکتے ہیں، اس کے ساتھ آپ مفید معلومات حاصل کر سکتے ہیں، آپ علم کا تبادلہ کر سکتے ہیں، آپ ڈائلاگ کر سکتے ہیں، آپ دنیا کے ساتھ کنیکٹیوٹی کر سکتے ہیں، آپ تجارت کر سکتے ہیں، آپ بزنسز کر سکتے ہیں، آپ اس پہ رہ کے اپنا پازیٹیو بے تحاشا کام کر سکتے ہیں، اور دنیا کر رہی ہے۔ لیکن اس کی باقاعدہ آپ کو اپنے سکولوں میں، کالجز میں، یونیورسٹی میں بچوں کو تعلیم دینا ہوگی، نصاب تعلیم کا حصہ بنانا ہوگا، اور ڈیجیٹل لٹریسی کے سوء استعمال سے، یعنی اس کے جو نیگیٹو استعمال ہے اس کے خطرات سے آگاہ کرنا ہوگا، اور بتانا ہوگا کہ یہ اس کا جو نیگیٹو استعمال ہے وہ کتنا خطرناک ہے، اس کے نتیجے میں اتنی تباہی آ سکتی ہے جتنی کرونا سے بھی نہیں آئی، اتنی بڑی تباہی اس کے استعمال سے آ سکتی ہے خدا نخواستہ، اور اس کے جو ہے وہ ٹریلر آپ کو نظر آنے شروع ہو گئے ہیں پاکستان میں۔ یہ تو بر وقت حکومت نے کارروائی کی اور اداروں نے بھی کارروائی کی اور سب کچھ انویسٹیگیٹ کر کے سامنے لے آئے ہیں، اس کے باوجود کوئی ماننے کو تیار نہیں ہے۔ یعنی کہ حقائق سارے کے سارے جو ہیں وہ مین سٹریم میڈیا بھی بیان کر رہا ہے، حکومت بھی بتا رہی ہے، انتظامیہ بھی بتا رہی ہے، اور وہ سارے لوگوں کی بات کوئی نہیں سن رہا، اور وہ فیک نیوز میں اتنی طاقت ہے کیونکہ اس کے نتیجے میں موبلائزیشن اس لیول پر کر دی گئی ہے کہ وہ جو موب ہے وہ اب کسی کی بات سننے کو تیار نہیں۔ لیکن خدارا حکومت کو اس حوالے سے فوری طور پر اقدامات کرنے ہوں گے، وزارت تعلیم کو اس حوالے سے اقدامات کرنے ہوں گے، پاکستان کے مین سٹریم میڈیا میں ایسے پروگرامز ہونے چاہیے، ایسی ایجوکیشن دی جانی چاہیے جس سے لوگوں میں ڈیجیٹل لٹریسی کا شعور پیدا ہو، لوگوں کو پتہ چلے کہ ہر آنے والی خبر جو ہے وہ سچی نہیں ہوتی، اور اس خبر کو پھیلانا ہر بندے کی ذمہ داری نہیں ہے، اور اس پر رد عمل دینا، فوری طور پر رد عمل دینا، یہ بھی اس کی نہ ذمہ داری ہے بلکہ اس کے لیے نقصان دہ ہے۔ اگر آپ کے پاس اس حوالے سے قرآن پاک کی تعلیمات سے استفادہ کرنا چاہیے، پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم نے جو تعلیمات دی ہیں اس کو دیکھنا چاہیے کہ جب آپ کے پاس خبر آتی ہے تو آپ آگے پھیلانے سے پہلے یا اس پہ یقین کرنے سے پہلے اس کی تحقیق کر لو۔ خبر لانے والا اگر فاسق ہوگا، فاجر ہوگا، اس کے کوئی نیگیٹو مقاصد ہوں گے تو وہ خبر بھی نیگیٹو لائے گا اور اس کے نتیجے میں تباہی پھیلائے گا۔ اس لیے ہمیں اپنے بچوں کو یہ تعلیم دینے کی ضرورت ہے، اور یہ کام حکومتی سطح پہ بھی ہونا چاہیے، سماجی سطح پہ بھی ہونا چاہیے،
دانشوروں کی سطح پہ بھی ہونا چاہیے، میڈیا کی سطح پہ بھی ہونا چاہیے، اور یہ ہنگامی بنیادوں پر جب تک یہ اقدامات نہیں کریں گے، ڈیجیٹل لٹریسی کو فروغ نہیں دیں گے، اس وقت تک اس طرح کے بم پھٹنے کے خدشات برقرار رہیں گے۔